ماشاءاللہ سے جی اسلامباد کا بڑا ہی خوبصورت ویدر اس وقت، موسم اس ٹائم بہت ہی زبردست ہوا ہوا ہے، اور میں پہنچ چکا ہوں اس ٹائم اسلامباد باربیکیو بازار میں، جہاں پر میرے کوئی دوست ثاقب کیانی اور ملک خرم جو کہ دبئی سے آئے ہوئے ہیں، انہوں نے ایک دعوت دی تھی مجھے باربیکیو بازار میں اسلام آباد میں، تو ابھی میں ان کی طرف جا رہا ہوں، آپ کو دکھاتے ہیں اسلام آباد کا یہ بڑا ہی مشہور ریسٹورنٹ ہے بی بی کیو بازار، تو ابھی ہم بی بی کیو بازار کی طرف انٹر ہو رہے ہیں، یہ سامنے آپ کے آگے جی بی بی کیو بازار، اس کی طرف ابھی انٹر ہوتے ہیں اور ملتے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ، تو گپ شپ بھی ہوگی انشاءاللہ، کھانا شنا بھی ہوگا، تو اس چکر میں جی ابھی بی بی کیو بازار کا ریسپشن، اس کی انٹری آ گئی، ابھی چلتے ہیں جی فرسٹ فلور پہ، السلام علیکم بابا جی، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے ساقب بھائی، کیسے ہیں آپ؟ زبردست تھینک یو، نہیں کیسے ہیں آپ، کیسا رہا آپ کا ٹور؟ الحمدللہ زبردست، باجی کب آئے ہیں آپ دبئی سے؟ دبئی سے ہو گئے ہیں 3 دن ہو گئے مجھے آ کے، اور کتنے دن کے لیے پاکستان میں آپ؟ فار ون ویک، 11 کو ہماری واپسی ہے، بڑی جلدی واپسی کر رہے ہیں، کیا وجہ؟ جسٹ اونلی فار فیملی ڈراپ، اچھا فیملی ہے، سنائے کیا تھا موسم لگا آپ کو؟ موسم بہت گرمی ہے بٹ آج کا موسم تو کافی اچھا تھا، ابھی تو ویدر بڑا زبردست ہوئے ہوئے جی، باہر میں دیکھے ہیں بارش آئی ہوئی ہے ابھی آتے ہوئے بھی، کیونکہ دن کے میں تو کافی گرمی تھی، لیکن ابھی جب یہاں پہ پہنچا ہوں تو موسم بڑا کافی چینج ہو چکا تھا، تو مٹن بریانی مٹا بٹن گرائی آرڈر کیے، ٹھیک ہے، پلس ہم نے ایک مٹن کڑھائی اسپائسی والی آرڈر کی ہے، اور ہاکن سور سوپ آرڈر کیا، زبردست جی زبردست، ٹھیک ہے یار، نہیں سر تھینک یو ویری مچ جی، آپ کی محبت ہے، مزہ آئے گا جی انشاءاللہ، ابھی دیکھتے ہیں ابھی کھانا آتا ہے، کتنا ٹائم پہلے آرڈر کیا آپ نے؟ 10 منٹ تو بور ہے سوپ ہونے کے لیے، تو باقی تو 25 منٹ چلیں، ٹھیک ہے جی، کھانا آتا ہے تو ویئر پھر آپ کو ایک بار ان شاء اللہ ان کا کھانا دکھاتے ہیں، یہ کیسے ان کی سروس ہے وہ چیک کرواتے ہیں آپ کو، سیٹ اپ تو ماشاء اللہ خوبصورت ہے ان کا، چھوٹا سا سیٹ اپ ہے لیکن کافی خوبصورت ہے، دیکھتے ابھی کھانا آتا ہے تو ان کا دیکھتے ہیں سروس کیا دیا ان کا کھانا کیسا ہے جی، یہ ہمارا اسٹارٹر آ چکا ہے جی، ہاٹ اینڈ سارٹ سوپ، ساقب بھائی آپ کا کیا کہنا ہے اس کے بارے میں؟ اچھا تو ہمیں ٹرائی کرنا پڑے گا، اس کی ساسز ذرا اسپائسی نہیں کرنا اس کو، اچھا جی ساقب بھائی مزہ کرے گا جی، مرو بھائی آپ کیا کہتے ہیں؟ ٹرائی کیا ہے دیکھتے ہیں کیسا ہے، لیکن ابھی تو بہت زیادہ گرم ہے، دیکھا جائے تو اچھا لگ رہا ہے، ابھی تو بہت زیادہ گرم ہے یہ، لیکن تھوڑا ٹرائی کیا ہے، ٹھیک ہے اچھا ہے، مطلب مزہ آئے گا ان شاء اللہ، تو سبھی آپ کو چیک کر کے بتاتے ہیں یہ کیسا بنایا انہوں نے، تو لوگ فرم پہ بڑا زبردست بناتے ہیں، ٹرائی کرتے ہیں اس کو، بہت گرم ہے ابھی تو پہلے تھوڑا سا ٹھنڈا ہونے دیں، یہ ٹرائی تو اچھا ہے لیکن کچھ چیزیں میں خیال ہے اس میں تھوڑی سخت ہے، ویجیٹیبل کا سخت ہے، ابھی چل سکتے ہیں تھوڑا سا ٹھنڈا ہو جو یہ زیادہ گرم ہے سر، تو یہ تو منہ چلانے والی بات ہے، منہ چل جائے گا اس میں سے، میرے حساب سے تو ٹھیک ہے گرم، لیکن گرم گرم پینے میں نہیں لگ رہا، ٹھنڈا ہوگا تو پھر اس کا وہ ٹیسٹ جو اور چلا رہے ہیں وہ شاید آپ کو نہ لگے، بات نہیں ہے لیکن ویجیٹیبل آپ کو کوئی سر نہیں لگتے، نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اور تھوڑا سا ہارڈ پہ رہنا چاہیے،
چلے جی ان شاء اللہ مزہ آئے گا. باقی ان شاء اللہ کھانا آتا ہے تو آپ کو مزید رکھ لیجیے. سارے کے سارے کھیلے چھوٹ گئے ٹھیک ہے. اور کھانا میں نے پورا ختم کر لیا. بہت زبردست ہے آخر یہ ہمارا کھانا آ چکا ہے تقریباً کوئی 40 منٹ انتظار کرنے کے بعد آخر ہمارا کھانا یہاں پر آ چکا ہے اور یہ سرو کر رہے ہیں بھائی. ابھی دوستو دیکھتے ہیں ہم کہ کھانا کیسا آخر تیار ہوا ہے. 40 منٹ ہم نے کھانے کا انتظار کیا ہے. ابھی تو صرف بریانی آئی ہے جی, جو کہ نظر آ رہا ہے کہ مٹکا بریانی جو آرڈر کی تھی مٹکا بریانی آ چکی ہے. ابھی مٹن نہیں آیا تو یہ بھائی نے مٹکا بریانی پلیٹ میں سرو کی ہے. باربیکیو کا اسپیشل یہی ہے باربیکیو بازار کا کہ یہ مٹکا بریانی آپ کو باقاعدہ پلیٹ کے اندر ٹرے کے اندر سرو کر کے دیتے ہیں. جیسے باقی آپ ہوٹل میں آپ نے دیکھا ہوگا اکثر لوگ آپ کے آگے مٹکا رکھ دیتے ہیں, وہ ہانڈی رکھ دیتے ہیں کہ آپ کو ڈالیں, لیکن یہ باربیکیو بازار کی اسپیشلٹی ہے کہ یہ آپ کو خود سرو کر کے دیتے ہیں پلیٹ کے اندر. تو باقی ابھی کھانے کا انتظار کرتے ہیں کہ باقی ہمارا کھانا کب آئے گا. ابھی ہم ٹیسٹ کرتے ہیں جی بریانی کیسی بنائی ہے انہوں نے. سگ بھی چیک کریں بریانی کیسی ہے جی. اچھا جی دیکھیے ہماری بریانی جو ہم لوگوں نے اسپائسی آڈر کی تھی لیکن اسپائسی تو نہیں ہے, لیکن ابھی ہماری یہ ہانڈی بھی آ چکی ہے مٹن کڑھائی بھی. دیکھتے ہیں مٹن کڑھائی کیسی ہے. ہم لوگوں نے اسپائسی آڈر کی تھی لیکن یہ اسپائسی کہہ رہے خرم بھائی اور ساقی بھائی کی اتنی زیادہ اسپائسی نہیں ہے نارمل ہے. چلے ابھی کھا کے چیک کر کے دیکھتے ہیں. اب میں ٹرائی کرتا ہوں جی. بہت اس سے جو ریویو آیا کہ اسپائسی نہیں ہے, ٹھیک ہے. میں خود چیک کرتا ہوں یہ اسپائسی ہے یا نہیں ہے. ریویو بتاتا ہوں کتنا بات آپ کی ہوگی کہ میں نے دیکھا ہے کہ اس کو لکھا ہوا تھا کہ سر ود نٹس ہے نواز رکھے بتا دیتے ہیں آپ کو کچھ بلکہ مسالے پڑے ہیں لیکن ابھی چیک کرتے ہیں. مطلب کہ جو مینیو میں ہے چیز وہ آپ کو سرو نہیں کی جا رہی ہے. بریانی میں بہت آپ نہیں ہوگی بریانی. ہم لوگوں نے مٹکا بریانی اسپائسی آپ نے کبھی ہائی اور ہارڈ اسپائسی تھے کبھی ٹرائی کی جگہ بڑے بس میں بناتے ہیں وہ آپ کو پتا چلے گا کہ آپ اسپائسی بریانی کھا رہے ہیں. باقی کھانے کیا کرتے ہیں ان شاء اللہ دیکھتے ہیں کہ مٹن کیسا آیا ہمارا. تو بریانی تو ہم نے ٹرائی کی لیکن بریانی تو آپ 5 out of 10 دے سکتے ہیں. مطلب یہ بریانی آپ کی میرے خیال میں جس حساب سے آپ جس پلیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں جس ہوٹل میں بیٹھے ہوئے ہیں جتنے اس کے چارجز ہیں اس لحاظ سے بریانی کی وہ ریٹنگ نہیں ہے. ابھی ان کا مٹن کیا کرتے ہیں ٹھیک ہے. جتنا نام سنا تھا بابی کے بازار کا ٹھیک ہے اس لحاظ سے کھانا بریانی کے حساب سے میرے خیال میں ان کی مٹن بھی ابھی دیکھو تو مٹن کڑھائی ہم نے اسپائسی آڈر کی لیپ ٹاپ کھا کے چیک کریں گے اسپائسی یہ بھی نہیں ہے. پلس 7 up سرو کیے وہ بھی بالکل گرم ہے جو میرے حساب سے بالکل ٹھیک ہی ہے. اس لیے جو ایکسٹرا آئس آڈر کیے تھے کئی طرح تو میں بھی بریانی کڑھائی نان اسپائسی لوگوں کے لیے تو شاید ٹھیک رہے گا مٹن, بس ہمارے جیسے جو اسپائسی کھانے والے ہیں میرے خیال میں ان کے لیے تو ٹھیک رہے گا. باقی گھر کو بات ہو پھر کیا رکھتے ہیں بہتر ہے, لیکن ان کو جو آڈر دیا گیا تھا اسپائسی کھانے کا یہ اسپائسی نہیں ہے. یہ نان اسپائسی کھانے کا کھانے والوں کے لیے بہترین ہے. لیکن اگر آپ ویسے بھی بات کریں جو اسپائسی کھانا پسند کرتے ہیں ان کے لحاظ سے آپ نے آڈر جب اسپائسی میں لیا تو آپ کو اسپائسی میں ہی کہنا چاہیے. مٹن بھی ان کا اسپائسی نہیں ہے, بریانی بھی ان کی
لائک پلاؤ اور بریانی مکس ہے ٹھیک ہے, بریانی بھی اس میں کنڈیشن میں نہیں ہے ٹھیک ہے. تو اب جتنے بھی ہیں ویسے ہمارا یہ جو باقی جو روزگار کا پلان رہا یہ اتنا اچھا نہیں رہا, سکسیس نہیں رہا ہے. اب جو ہے انشاء اللہ دوستو کھانا تو ہم لوگ فنش کر چکے ہیں ٹھیک ہے, ساقب بھائی نے ابھی فنش کیا ہے, خرم بھائی ذرا ریویو لکھ کے دے رہے ہیں بہترین سے ان کو. تو اس کے بعد باہر موسم تو بڑا زبردست ہوا ہے لیکن کھانے کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو کوئی خاص کھانا نہیں تھا جس طرح کا انہوں نے اپنا ایک نام بنایا ہوا ہے مارکیٹ کے اندر, ان کا ایک نام ہے, ایک ٹریڈیشن ہے. تو کھانے کا جو ٹیسٹ تھا وہ اس لحاظ سے بہتر نہیں تھا. تو خیر پھر بھی ہم لوگ گیدرنگ انجوائے کرنے آئے تھے, گیدرنگ ہم لوگوں نے انجوائے کی. تو ابھی باہر کا موسم جو ہے وہ بڑا ہی زبردست ہو چکا ہے کہ باہر ایک بارش والا ماحول بنا ہوا ہے, ہمارے سے بات کر رہے ہیں, ویدر جو ہے بہت ہی خوبصورت ہو چکا ہے. ابھی ہم دوستوں چلتے ہیں باہر کی طرف, یہاں سے ہم لوگ آگے نیکسٹ پلان کرتے ہیں کہ ہم لوگوں نے کدھر جانا ہے. آج کا دن تقریباً ہمارے ساتھ ہی ہے تو ان شاء اللہ یہاں سے بھی آپ نکلتے ہیں, کھانا تو ہم کھا کے اب باہر جا کے دوبارہ ویڈیو بناتے ہیں, اسٹارٹ کرتے ہیں. کھانا کھانے کے بعد ہم یہاں سے موو کر رہے ہیں جی بھائی, ٹھیک ہے سر, تھینک یو. آسم ویدر یار, یہ دوستو باربیکیو بازار ہے جس کے بارے میں اتنا فوڈی تو نہیں ہوں اور نہ ہی میں کوئی فوڈ بلاگز بناتا ہوں. یہ تو جہاں پہ دوستوں کی گیدرنگ ہوتی ہے اس گیدرنگ کے حوالے سے ہم لوگ ولاگ بنا لیتے ہیں کبھی کبھار, لیکن یہاں پہ کے بارے میں ریویو جو ہیں وہ میں مائنس میں ہی دوں گا کہ جو ان کا نام ہے جو ان کی پوزیشن ہے, کیونکہ ان کا ایک فیز فور میں نا باربیکیو بازار کا ایک اور برانچ ہے, ان کی سروسز بہت ہی آؤٹ کلاس تھیں, ان کی ہاسپٹیلٹی اس کے علاوہ ان کا فوڈ بڑا زبردست تھا. لیکن یہاں پہ آ کر جو ہم لوگ دوستوں ابھی ہم نکلے ہیں چائے محفل پہ جانے کے لیے, اسلام آباد میں ایک بڑی زبردست پلیس ہے. ابھی بارش بھی ہوئی ہے جس وجہ سے شیشے پہ آپ یہ گرد دیکھ رہے ہوں گے گاڑی کے اوپر, لیکن بارش ہو کے رک چکی ہے, اب دوبارہ تھوڑی سی ہلکی ہلکی بارش ہوئی ہے. اس کے بعد ابھی ہم نکلے ہیں چائے محفل کی طرف. چائے محفل ایک بڑی زبردست جگہ ہے, وہاں پہ آپ کو ایک بہترین ماحول دیا جاتا ہے, بلکہ ان کا اپنا ایک قوال بھی ہے, وہاں پہ قوالیاں بھی میرے خیال میں شام کو مغرب کے بعد جو ہے وہ اپنا ان کا قوالی پروگرام بھی ہوتا ہے. تو ٹاپ پہ ایک اسلام آباد کے اندر ایک پلیس ہے, ہم پہنچ چکے ہیں اس وقت چائے محفل. یہ ان کے روف ٹاپ پہ ان کی سیٹنگ ایریا ہے چائے محفل کا. تو ابھی ہم گاڑی سے نکل کر چائے محفل کی طرف چلتے ہیں. یہ چائے محفل میں جی ہمارے پکوڑے اور چائے آ چکی ہے, یہ بھائی سرو کر رہے ہیں ہمیں پکوڑے اور چائے. یہاں پہ اس خوبصورت ماحول میں پکوڑوں کے ساتھ چائے پینے کا ایک الگ ہی مزہ ہے. آپ موسم بھی دیکھ سکتے ہیں کتنا ہی زبردست اس ٹائم ویدر ہے, پہاڑوں پہ لگتا ہے جیسے بارش ہو رہی ہے. اس موسم میں چائے اور پکوڑے کمال چیز ہیں. یہ ویسے موسم کے مناظر کے ساتھ بہت ہی زبردست چیز ہے, کیوں ساقب بھائی موسم کے حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ؟
اس موسم میں چائے اور پکوڑے، آل تو کھانا اتنا کھایا ہوا ہے کہ کھائے نہیں جائیں گے. خرم بھائی آپ کا کیا کہنا ہے؟ چائے از دا بیسٹ تھنگ ان لائف، جو آپ انجوائے کر سکتے ہیں کسی موسم میں، چاہے گرمی ہو، سردی ہو، بارش ہو، کچھ بھی ہو، اور یہ ساتھ پکوڑے ہو جائے تو کیا ہی بات ہے. تو دوستو آج کا بلاگ بس اتنا ہی، ہم لوگوں نے بڑا انجوائے کیا یہاں پہ چائے محفل میں بیٹھ کے. چائے اور پکوڑے بہت ہی زبردست تھے، اوپر سے یہاں کا جو موسم ہے وہ بھی بہت ہی آؤٹ کلاس ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے کسی بلاگ میں، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. دعا میں یاد رکھیے گا. شکریہ.